बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फ़लीम है। बड़ी ख़बर आ गई है इस वक्त तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान ख़ान साहब से मुताल्लिक कि उनकी जेल मुंतकली हो रही है। इस वक्त वो काफ़िला रास्ते में है, इसके ऊपर मैं बात करूँगी। इसके अलावा जो मैंने पहले अपने व्लॉग में आप लोगों के सामने एक चीज़ रखी थी, एक बहुत बड़ा दावा इमरान रियाज़ ख़ान के हवाले से है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और ये कि अनवारुल हक काकड़ साहब ने जो पहले बयान दिया था, अब वो अपने ही बयान को दुरुस्त करने की कोशिश कर रहे हैं कि PTI या इमरान खान के बगैर अगर इलेक्शन होते हैं तो शफाफ हो जाएंगे। डॉक्टर साहब के लिए भी एक और मुश्किल है, मगर सबसे पहले ये एक अहम मामला, एक अहम बात कि इस वक्त अंधेरे के अंदर, अंधेरे में तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिल किया जा रहा है। बरास्ता मोटरवे ये काफ़िला रवाना हुआ है, एक बहुत बड़ा काफ़िला है जिसके अंदर 15 गाड़ियाँ शामिल हैं, एक एम्बुलेंस इसके अंदर शामिल हैं, 2 बख्तरबंद गाड़ियाँ इसके अंदर शामिल हैं। और बरास्ता मोटरवे इमरान खान साहब को अटक जेल से अडयाला जेल में मुंतकिल किया जा रहा है। इससे पहले हम देख रहे थे कि इमरान खान साहब राज़ी नहीं थे अडयाला जेल जाने के लिए, क्योंकि वो यूज़ टू हो गए थे अटक जेल के, और उनका ख्याल था कि वो तमाम सहूलियात जो अटक जेल में जिस भी हैसियत में उन्हें मुयसर है वो उसमें ओके फ़ील कर रहे हैं, बेहतर फ़ील कर रहे हैं, ठीक है, वो उनके लिए बेहतर है। और इसके अलावा जो मैंने पहले भी आपको गुज़श्ता रोज़ अपने व्लॉग में बताया था कि इमरान खान साहब के साथ मदर ऑफ़ ऑल डील्स करना होगी, और ये कभी इम्कान भी है, मुज़ाकरात भी हो रहे हैं। अब इमरान खान साहब जो अडयाला जेल मुंतकिल हो रहे हैं, पूरा सियासत का एक मंजरनामा तब्दील होता हुआ हमें नज़र आएगा। उसकी एक अहम वजह ये है कि अडयाला जेल में सिर्फ इमरान खान साहब अब शामिल नहीं होंगे। ये याद रहे कि नवाज़ शरीफ साहब वतन वापस जब भी आते हैं उनको जेल जाना पड़ेगा, और उनके लिए अडयाला जेल ही होगी जहां पर इमरान खान साहब के अलावा नवाज शरीफ साहब को भी रखा जाएगा। तो एक जो बार बार बात हो रही थी, और ख़ास तौर पे मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने जो एक नक्शा खींचा था कि इमरान खान साहब जो हैं अब वो अनकंट्रोलेबल हैं, वो उनको कंट्रोल करना अब नामुमकिन हो गया है, क्योंकि उसमें बहुत सारी अपनी खामियां हैं, नून लीग की भी और दीगर सियासी जमातों की, कि इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी के ग्राफ को इतना ऊपर कर दिया है कि अब वो चाहकर भी नीचे नहीं उसको लाया जा सकता। और जो मदर ऑफ ऑल डील्स की बात थी वो अब होने जा रही है। ऐसा लगता है कि मुफाहमत का ये रास्ता जो है ये अडयाला जेल के अंदर से निकलेगा। और जैसे मैंने पहले आपसे कहा था, नवंबर का महीना बड़ा ब्रेक थ्रू साबित होगा। नवंबर का पहले हफ्ते तक जो है वो नून लीग के लिए मुश्किलात है, 23 सितंबर के बाद नवाज शरीफ साहब के लिए मुश्किलात हैं, मगर अक्टूबर का महीना काट लेने के बाद नवंबर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से सिर्फ खुशखबरियाँ। और ये पाकिस्तान के बहुत बड़े प्रोफेसर साहब हैं जो पेशन गोई करते हैं, प्रेडिक्शंस देते हैं सितारों के हवाले से, उन्होंने भी ये बताया था, और ये बातें अब सच साबित हो रही हैं। अडयाला जेल में ज़रा सोचिए, एक मंजर कशी कीजिए जहन में। एक तरफ इमरान खान साहब अडयाला जेल में होंगे, दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब जब भी आए, अगर इमरान खान साहब तब तक अडयाला जेल में होते हैं, इमरान खान साहब के अलावा नवाज शरीफ साहब भी अडयाला जेल में होते हैं, तो सोचिए ज़रा अडयाला जेल की क्या सूरत हाल होगी, कितनी गहमा गहमी होगी, किस तरह से तांता बंधा रहेगा। और बेसिकली ये जो मदर ऑफ ऑल डील्स होगी, ये कभी इम्कान है कि अडयाला जेल के अंदर बैठ के दरमियान का कोई रास्ता निकलेगा, उसके बाद आगे बात बढ़ेगी। क्योंकि कुछ दिन पहले इमरान खान साहब ने भी अपने वकला के ज़रिए ये पैगाम कन्वे कराया था, ये मैसेज कन्वे कराया था कि वो इलेक्शन के मामले के ऊपर और पाकिस्तान और रियासत और अवाम के मामले को लेकर ना सिर्फ सियासी जमातों से बल्कि जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे भी बात करने के लिए तैयार हैं। तो ऐसा लगता है कि कोई बड़ा ब्रेक थ्रू होने जा रहा है, क्योंकि इलेक्शन का मौसम भी है, फ़िज़ा बनते हुए हमें नज़र आ रही है। और इन केस खुदा ना ख्वास्ता फ़ेब के अंदर, फरवरी के अंदर इलेक्शन नहीं होता तो सूरत हाल कंट्रोल से बाहर होगी। खुदा ना खास्ता मैं ये नहीं कहना चाह रही, मगर कुछ ऐसे इम्कानात बनते हुए या फिर ऐसी फ़िज़ा बनते हुए नज़र आएगी कि खुदा ना खास्ता सूरत हाल जो है वो मार्शल लॉ की तरफ जा सकती है। अब ऐसा है कि पहले काकड़ साहब ने भी, अब ये चीज़ें आप एक दूसरे से कनेक्ट करें तो आपको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान के वसी तर मुफाद को मद्देनज़र रखते हुए सूरत हाल को आगे ले जाया जा रहा है। इमरान खान साहब ने कभी भी अपने असीरी के दौर के अंदर या इससे पहले ये कभी नहीं कहा कि वो वज़ीर आज़म बनने की ख्वाहिश रखते हैं, क्योंकि इमरान खान साहब को जितना हम लोग जानते हैं या समझते हैं, जितना उनको पब्लिक समझती है, वो एक बेहतरीन अपोजिशन लीडर हैं। और लेकिन उन्होंने बतौर वज़ीर आज़म भी जो इनिशिएटिव्स लिए वो काबिल तहसीन थे। पहली बार उनको इक़्तिदार मिला और जिस तरह से मामलात को लेकर आगे चले, वो उनके खिलाड़ियों ने जो किया उसको किया हो। इमरान खान साहब क्लीन थे, क्लीन हैं,
اور امید ہے کہ اگلے وزیر اعظم بنیں گے تو کلین ہی رہیں گے۔ تو اب یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کا دعویٰ ہے کہ وہ وزیر اعظم بنیں گے۔ اڈیالہ جیل کے اندر جو ہمیں ایک بڑی سرگرمی ہوتی ہوئے نظر آ رہی ہے، اس میں ایسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایسا گمان ہو سکتا ہے کہ ایسے ہمیں انڈیکیٹرز ہیں، ایسے اشارے ہمارے پاس آ رہے ہیں کہ کوئی بڑی چال یا کوئی بڑا بریک تھرو اڈیالہ جیل کے اندر سے نکلے گا، اور دیکھتے ہیں کہ خدا کرے بخیر و عافیت تو وہ ان کا قافلہ جو ہے وہ روانہ ہو جائے۔ اسی لیے جو ہے وہ رات کے اندھیرے کا جو انتخاب ہے کیا گیا کہ براستہ موٹر وے وہ سیفلی نکل جائیں، اور اچانک سے یہ خبر ملی ہے کہ وہ اٹک جیل سے اڈیالہ کے لیے روانہ ہو گئے۔ اب آ جاتے ہیں ایک اور عام معاملے کے اوپر جو میں نے پہلے اپنے ولاگ میں عمران ریاض کے حوالے سے بات کی تھی۔ عمران ریاض خان کے حوالے سے ان کے وکیل علی اشفاق صاحب تو اپنی کوششیں کر رہے تھے، اور بڑی ان کے اوپر تنقید بھی ہو رہی تھی، بڑے معاملات بھی تھے۔ پھر بہت سارے قریبی لوگ جو جا کے ان کے ملے، پھر فہد شہباز کا ایک ویڈیو جس کو 10 منٹ کے اندر ڈیلیٹ کروا دیا گیا، جو ان کی پوری حالت بتا رہا تھا عمران ریاض خان کی۔ تو میرے بہت ہی قریبی ایک ایسے دوست، ایک ایسے کلیگ، ان سے میری بات ہوئی چند گھنٹے پہلے، اور وہ پہلے شخص تھے جو عمران ریاض خان سے ملے تھے۔ جیسے ہی وہ اپنے گھر پہنچے تھے، چونکہ وہ ان کی فیملی کے ساتھ رابطے میں تھے، تو وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے عمران ریاض خان کو دیکھا، ان سے ملے، ان کو گلے لگایا۔ تو انہوں نے کہا یہ بات بالکل درست اور سچ ہے جو فہد شہباز کہہ رہے ہیں، عمران ریاض کی حالت اتنی اچھی نہیں ہے، یہ وہ عمران ریاض نہیں ہے جسے ہم لوگ جانتے تھے، یہ کوئی اور عمران ریاض ہیں جو گھر واپس آئے ہیں۔ اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ عمران ریاض اگر قانونی کارروائی کرنا چاہتے ہیں یا پھر وہ واپس اسکرین پہ ایک صحافی کی حیثیت سے آتے ہیں، تو اس میں کئی مہینوں کا وقت درکار ہے، کئی مہینے لگیں گے اس کے اندر۔ تو یہ بڑی ایک چیز تھی، اور جو ایک دعویٰ ہے، دعویٰ یہ ہے، جاوید چودھری صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران ریاض خان کی جو بازیابی ہوئی ہے یا ان کو گھر میں پہنچانے کا جو عمل ہے، اس کو آگے بڑھایا میاں نواز شریف صاحب نے۔ اور یہ بڑی حیرت کی بات ہے جو جاوید چودھری صاحب یہ ایک دعویٰ کر رہے ہیں۔ ایسا لگ رہا ہے کہ چیزوں کو سمودلی نون لیگ کے حق میں لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ پورا پاکستان یہ دیکھ رہا تھا، یہ سوچ رہا تھا کہ عمران ریاض کب بازیاب ہوں گے، اور ایسا لگتا ہے کہ عمران ریاض کا جو فالوور ہے یا جن کے سمپتیز ہیں، خاص طور پہ پورے پاکستان کی سمپتی ہمدردی عمران ریاض ان کی فیملی کے ساتھ تھی، اس کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے، عمران خان سے اس کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے نواز شریف صاحب کی طرف۔ تو ایسا لگ رہا ہے کہ پورا بیانیہ ایک سوچ سمجھ کے ایک اس طریقے سے بنایا جا رہا ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب کے بارے میں یہ ایک عام تاثر ہے کہ وہ بدلے کی فطرت رکھتے ہیں، بدلہ لینا اپنا نہیں بھولتے۔ اور عمران ریاض خان نے اپنے جتنے بھی ولاگز کیے، جتنا بھی انہوں نے پبلک سے انٹریکٹ کیا ہے، جتنی جگہوں پہ انہوں نے گفتگو کی ہے، اس میں انہوں نے کبھی بھی ایک سافٹ امیج میاں نواز شریف صاحب یا نون لیگ کا بلڈ نہیں کیا۔ تو یہ ایک بڑی حیرت کی بات ہے، اور دیکھنا یہ کہ اس کا امپیکٹ کیا آتا ہے، کیا اس کو ایک بیانیے کے طور پہ یا اپنے الیکشن سٹانٹ کے طور پہ استعمال کیا جائے گا آئندہ الیکشن میں۔ تو لیٹس سی اس کے اوپر کیا ہوتا ہے۔ باقی یہ ہے، اس لیے بھی میں کہہ رہی ہوں کہ عمران خان صاحب کے لیے، تحریک انصاف کے لیے راستے ہموار ہو رہے ہیں۔ کاکڑ صاحب کا گزشتہ روز جو ایک پورا تہلکہ خیز قسم کا انٹرویو ہمارے سامنے آیا، اور جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی کے بغیر بھی چیزیں ہو سکتی ہیں، پھر آج اس کی تصحیح کر دی گئی ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ جی قانونی کارروائی تو ہوگی، مگر جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں ان کو برابر کا حق دیا جائے گا، اور الیکشن کمیشن نے بھی کہا ہے کہ کسی خاص جماعت کے لیے کوئی خاص برتاؤ نہیں ہوگا۔ تو اس طرح لگتا ہے کہ راستے ہموار ہو رہے ہیں۔ یہ کوئی بیانیہ نہیں ہے کہ مفاہمت ہونے جا رہی ہے، یہ کوئی بیانیہ نہیں ہے کہ ہواؤں کا رخ تبدیل ہو رہا ہے، یہ سچ ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو اس وقت سامنے ہمیں نظر آ رہی ہیں، اور جو یہ ظاہر کر رہی ہیں کہ واقعی ہواؤں کا رخ تبدیل ہو رہا ہے۔ اب یہ الیکشن کے اندر، یہ جو شفاف الیکشن ہوں گے تمام سیاسی جماعتوں کو شامل کر کے، تو اس کے اندر دیکھنا ہوگا کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے، اور کس جماعت کے لیے کریں گے، اور جو ریزلٹس آئیں گے، ابھی الیکشن کمیشن نے تو کہہ دیا کہ ہماری پوری کوشش ہے اور ایسا سسٹم متعارف کرا رہے ہیں جس کے اندر یہ کہا جائے گا اور یہ نظر آئے گا کہ دھاندلی نہیں ہوئی۔ اگر دھاندلی نہیں ہوتی اور اس کو پبلک ایکسیپٹ کر لیتی ہے، تو پھر پاکستان کو آگے بڑھنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ باقی رہ گئی ڈار صاحب کی بات، ڈار صاحب کے لیے بڑی مشکل آن کھڑی ہوئی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کے جاتے جاتے عمرتا بندیال صاحب نے جو فیصلہ دیا نیب امینڈمنٹس کو لے کے قلعدم کیا، تو اس کے بعد پہلا جو کیس کھلا وہ تو راجہ پرویز اشرف صاحب کا کھلا، جو پاکستان پیپلز پارٹی سے ہیں، سابق اسپیکر بھی رہے ہیں۔
اب اسحاق ڈار صاحب کے گرد بھی گھیرا تنگ ہو رہا ہے۔ وہ جو ایک کیس کبھی بہت پہلے اٹھا، شہرت پائی اور پھر بند ہو گیا، وہ تھا آمدن سے زائد اثاثہ جات، جس کے اندر ان کی ضمانتیں بھی ضبط ہوئی، جس کے اندر ان کی جائیداد بھی قر کرنے کے بارے میں چیزیں آئیں، اور پھر وہ ساری چیزیں واپس ہو گئی، ریورس ہو گئی۔ لیکن اب نیب نے دوبارہ سے اسحاق ڈار صاحب کے اگینسٹ جو ہے وہ آمدن سے زائد اثاثہ جات کا کیس اوپن کر دیا ہے۔ تو ملا جلا رجحان ہے، مگر جہاں تک الیکشن کی بات ہے یا جہاں تک سیاسی جماعتوں کی بات ہے، اب آپ کو ساری سرگرمی جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے اندر بنتی ہوئی نظر آئے گی، چاہے وہ پھر نون لیگ ہو یا پھر پاکستان تحریک انصاف ہو۔ اس امید کے ساتھ کہ آنے والی سحر ہم تمام لوگوں کے لیے اچھی ہوگی، پاکستان کے لیے اچھی ہوگی۔ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔